جی میں اب کوشش کروں گا کہ وقت کو دھیان میں رکھتے ہوئے میں اب دعوت دینے جا رہا ہوں ڈاکٹر عظمیٰ ناہید جی کو اقرا فاؤنڈیشن کی اور فارمر ممبر آف آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اینڈ سٹنگ ممبر آف انڈیا مجلس مشاورت پلیز لیلا رسول کریم آپ سب کو السلام علیکم اینڈ گڈ آفٹرنون میں پہلے مبارکباد دینا چاہتی ہوں اس فورم کو سوراج ابھیان کو کہ جس نے ایک اس وقت کے لحاظ سے ایک بہت اہم قدم اٹھایا ہے اور اس سوچ کو پھیلانے کی کوشش کی ہے کہ ہم سب ہندوستانی مسلمان ہندو سکھ اور عیسائی سب مل کے کس طرح اس ملک کو بچائیں قوانین تو بعد میں آئیں گے پہلے تو اب ملک کی بات آ گئی ہے کہ کیسے اس کو بچائیں اور یہ حقیقت ہے کہ اس وقت چیلنجز سب کے سامنے ہیں صرف مسلمانوں کے سامنے نہیں مسلمان قوم جذباتی قوم ہے اور خاص طور سے دین کے معاملے میں جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے تو شاید دوسرے لوگ اتنی گہرائی سے اس دین کو نہیں سمجھتے جتنا وہ سمجھتے ہیں اس کی خوبیوں کو جانتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کس طرح یہ ایک انسان کی سوسائٹی کو کس طرح سے یہ باندھے ہوئے ہے اور اس کی کڑی سے کڑی جڑی ہوئی ہے تو کہیں سے بھی کوئی کڑی الگ نہیں کی جا سکتی تو اس وجہ سے وہ سب سے زیادہ اس پر جذباتی ہو جاتے ہیں اور سارا بار جو ہے اپنے گلے میں ڈال لیتے ہیں میں پرشانت جی کے ایک جملے کو تھوڑا سا کریکٹ کرنے کی ہمت کرتے ہوئے کہ آپ نے یہ فرمایا کہ دنیا کے تمام ریلیجنز نے یوگیندر جی نے دنیا کے تمام ریلیجن نے عورتوں کے ساتھ ناانصافی کی ہے میرے خیال سے ریلیجن نے نہیں انسانوں نے کی ہے انسٹیٹیوشنلائز ریلیجن دیٹس رائٹ یا تو پہلے تو اس چیز کو ہم سمجھنا چاہتے ہیں کہ یہ جو ڈیمانڈ آ رہی ہے گورنمنٹ سے تو اس کے جو ملٹی ڈائمنشنل پہلو ہیں تو اس میں ایک تو پرسنل لاء کا اسٹینڈ ہے پرسنل لاء بورڈ کا اسٹینڈ ہے ایک اسٹینڈ نور جہاں کا ہے جو لیجسلیشن کی بات کر رہی ہیں ایک عوام الناس کا ہے آپ نے جو دیکھا ریئیکشن تو ہم جو اس ملٹی ڈائمنشنل ایک سیناریو کو دیکھ رہے ہیں اس میں یقیناً یہ ایک بڑا کنفیوژن اس میں ہوتا ہے لوگوں کے لیے کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے تو سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اس میں جو سمجھ رہی ہوں اور جو انالیسس ہماری ہیں کہ یہ یو سی سی کی ڈیمانڈ کس بنیاد پہ کی جا رہی ہے اور کیوں کی جا رہی ہے ایک تو وہی بات ہے جو آپ نے کہی الیکشن کی لیکن مجھے یہ اس سے بھی زیادہ گہری بات لگتی ہے مجھے لگتا ہے کہ یہ اس سے ریلیٹڈ ہے کہ جو ہمارے پرائم منسٹر نے 2014 میں شپتھ لیتے ہوئے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں ہندوستان میں 2020 تک مکمل طور پہ لوگوں کو جاب دلا دوں گا تو بظاہر یہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ ایک ڈیٹا کلیکشن ہے پاپولیشن کنٹرول کرنے کے لیے کیونکہ ہر روز 560 لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو رہے ہیں اور 2020 تک اس کی تعداد 7 کروڑ تک ہوگی تو ہمیں تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے اور یقیناً یہ جو ابھی آپ سے بات کی گئی ہے اس میں ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ جب تک ہم ان لائنز پہ نہیں سوچیں گے کہ اس کے مور ڈینجرس ریزلٹس کیا آنے والے ہیں اس سے زیادہ جو ہم تصور کر رہے ہیں اس سے زیادہ کیا آنے والے ہیں تب تک ہم دوسری بات جو ہے وہ یہ کہ کام ہمیں جو کرنے ہیں وہ ریزلٹ اورینٹیڈ ہونے چاہیے ہم نے اب سے تقریباً 1994 میں ہم نے ایک گروپ فارم کیا تھا جس میں ہم نے ایک کنڈیشنل نکاح نامہ تیار کیا تھا
جس میں ہندوستان کے سارے بڑے علماء کو بلایا تھا اور ان کے سامنے یہ تمام یہی مسائل جو اس وقت ہیں وہ ہم نے سامنے رکھے تھے کہ یہ ہمارا ایک انٹرنل پرابلم ہے اور اس کو کیسے سالو کیا جائے. لیکن ظاہر ہے کہ کنسٹرکٹیو ایک کام تھا, اس میں سارے ہندوستان کے علماء بھی شریک ہوئے, راؤنڈ ٹیبل کانفرنس تھی, اس میں ہم نے ایک ایک پوائنٹ پر ان سے ڈیبیٹ کی اور ہم نے کہا کہ یہ اس کا ہم شریعت کے دائرۂ کار میں ہم حل چاہتے ہیں. انہوں نے حل نکالا. دو ایک پوائنٹ رہ گئے تھے جس پر انہوں نے کہا کہ ہم غور کریں گے, بعد میں بتائیں گے. بعد میں وہ نکاح نامہ اپنی اوریجنل فارم میں نہیں, کیونکہ ہم نے ان کے ہینڈ اوور کر دیا, پرسنل لا بورڈ نے اپنے طور پر اس کو ریلیز کیا 2005 میں. اس بیچ میں بہت سارے ہنگامے ہوئے, کچھ مخالف تھے, کچھ فیور میں تھے, سب کچھ ہوتا رہا. لیکن جس وقت ہم سے میڈیا نے یہ سوال کیا کہ بھئی آپ کے بہت سارے پوائنٹس جو ہیں وہ نکال دیے گئے اس میں سے, تو اس میں میں نے کہا کہ لیٹ می سیلیبریٹ دا ایونٹ, اس لیے کہ آج ہندوستان کے مسلمانوں کے سارے سیکٹ مل کر اس بات پہ راضی ہو گئے کہ نکاح کے وقت لڑکی اپنی کنڈیشنز رکھ سکتی ہے. شریعت کے دائرے کار میں جو بھی اس کی کنڈیشنز ہیں, جو بھی ڈیمانڈ ہے, جو شریعت اسے دیتی ہے, وہ ساری کنڈیشنز وہ پٹ اپ کر سکتی ہے. اور تو بہرحال یہ ایک کام ہوا تھا اور ہم نے کہا کہ امینڈمنٹ کے چانسز ہر وقت ہیں اور ہر وقت رہیں گے, ہم کرتے رہیں گے کام, وہ آج بھی ہے ہمارے ذہن میں. اب دوسرا مسئلہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب سے چار مہینے پہلے دارالقضاؤں کو اپروول دیا سپریم کورٹ نے, اور یہ ڈیبیٹ جو ہے یہ بھی بہت برسوں سے چل رہی تھی, لیکن چار مہینے پہلے اس کو اپروول دیا. اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس آف انڈیا وہ ٹی وی پر ایک پروگرام کے اندر رو پڑے اور انہوں نے کہا کہ جو میرے اوپر پریشر ہے اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے, ہندوستان میں 2 کروڑ کیسز ہیں جن کو ہم حل نہیں کر پا رہے ہیں, ہو ہی نہیں سکتا پاسبل, کب کے پینڈنگ ہیں. تو اس میں ہم جو یہ سوال کرتے ہیں کہ یہ جو یو سی سی کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, انہوں نے خود اپنے کام میں جو کانٹرڈکشنس ہیں ان کو, اس کی طرف ان کا دھیان کیوں نہیں جاتا؟ وہاں پڑھے لکھے لوگ ہیں, لائرس ہیں, کیوں نہیں جاتا کہ ایک طرف دارالقضا کو اپروول دیا جا رہا ہے, ایک طرف یہ اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے, تو اگر یونیفارم سول کوڈ آ گیا تو کل یہ سارے کیسز جو ہیں, جو 100 times مور ہوں گے, وہ سارا لوڈ گورنمنٹ پہ آئے گا. اس سے الگ کہ ہم کیا سوچتے ہیں, پریکٹیکلی یہ بہت غلط چیز ہے. یہ یعنی اس کا ہونا جو ہے وہ خود ہندوستانیوں کے لیے بہت خطرناک ہو جائے گا. ایک اور اس کا آسپیکٹ ہے کہ ہندوستان کی جو دوسری کمیونٹیز ہیں وہ کیوں نہیں بول رہی ہیں. ہندوستان میں ہندو مسلم سب رہتے ہیں, لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو خاموشی ہے, جو جس کو میں سمجھ رہی ہوں کہ مجرمانہ خاموشی ہے, کیوں نہیں بول رہے ہیں کہ یہ ایک ڈائیلاگ وہ سمجھ رہے ہیں کہ مسلم ورسز گورنمنٹ چل رہے ہیں. لیکن جس دن یونیفارم سول کوڈ, اگر اللہ نہ کرے کبھی ایسا وہ موقع آیا, تو اس میں سب سے زیادہ سفر اگر کوئی ہوگا تو وہ دوسری کمیونٹیز ہوں گی. ہمارے لاز جو ہیں, ہندوستانی لاز, یہ اسلامک لاز, وہ جو ہندوستان میں ہیں وہی امریکہ میں ہیں, وہی لندن میں ہیں, وہ یوں بھی پریکٹس کر رہے ہیں. جہاں پر نہیں ہے پرسنل لا, جہاں پر نہیں ہے وہاں بھی پریکٹس کر رہے ہیں. وہ ہم کرتے رہیں گے, ہماری دارالقضا تو یوں بھی رہے گی. پہلے بھی ہم پہ چارج تھا کہ صاحب یہ پیرلل عدالتیں ہیں, ہم اس کو یوں ہی کنٹینیو رکھیں گے. لیکن دوسری قوموں کا کیا ہوگا, جہاں پر جن کے بارے میں جو اصل سوال اٹھا تھا جب یہ یونیفارم سول کوڈ کا آیا, تو اصل مسئلہ جو تھا وہ ہندو سکسیشن ایکٹ کا تھا. مسئلہ یہ اٹھا ہوا تھا سپریم کورٹ کے لائرز کے درمیان, اچانک کسی نے مسلم پرسنل لا کا ذکر کیا اور اچانک وہ ادھر ٹوسٹ ہو گیا اور وہ بھول گئے اور ادھر پورا نزلہ گر گیا. تو ایک آسپیکٹ یہ ہے. دوسرا آسپیکٹ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے, پرسنل لا بورڈ ہے, پرسنل لا بورڈ نے ایک طرح سے, میں کہتی ہوں کہ اس کے دونوں پہلو ہیں کہ سگنیچر کمپیننگ انہوں نے شروع کی, اچھی بات تھی وہ اس لحاظ سے کہ جو پریشر بلڈ کرنا چاہتے تھے وہ شاید اسی طرح بلڈ ہوا. لیکن ایک اور اس کا آسپیکٹ ہے کہ جو اس وقت گورنمنٹ ہے, مسلمانوں نے یہ نہیں سوچا اس کے بارے میں کہ یہ سارا جو ڈیٹا
مسلمان عورتوں کا ان کے نمبرز ان کے آدھار کارڈ کے ساتھ یہ سارا جو پرووائڈ کر دیا آر ایس ایس کو اس کے بعد کیا ہوگا یہ کسی نے نہیں سوچا آج ہم جس سے کہتے ہیں وہ حیران ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس بات بارے میں خیال نہیں آیا کبھی لیکن یہ بہت غلط ہوا ہے تو اس میں جو ہم جو جس طرح سے سوچ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ حکومت نے اگر دو پوائنٹ ریز کیے تھے ایک تین طلاق کا مسئلہ تھا اور ایک پولیگیمی کا مسئلہ تھا پولیگیمی کے بارے میں ہم نے مشاورت سے ایک پروگرام کیا تھا جس میں سپریم کورٹ کے لائرز اور سارے جمع ہوئے تھے علماء بھی تھے ہم سب تھے تو ہم نے کہا کہ ڈاکٹر سیما قاضی کی رپورٹ کے مطابق پولیگیمی مسلمانوں میں ہندوستان کی تمام قوموں میں مسلمانوں میں سب سے لیسٹ ہے وہ افورڈ بھی نہیں کر سکتے ہیں اور یہ کسی وجہ سے ہو ہی نہیں رہا ہے تو گورنمنٹ کو یہ جواب بہت اچھا تھا کہ ہم یہ کہہ دیتے کہ بھئی یہ تو ہے ہی نہیں مسئلہ ہی نہیں ہے تو آپ اس کو آواز ہی کیوں اٹھا رہے ہیں اس پر دوسرا مسئلہ طلاق کا رہ جاتا طلاق کے لیے ایک قرآن ہمارے لیے سب سے عظیم کتاب ہے سب سے اہم کتاب ہے سب کا اتفاق ہے کوئی بھی مسلک ہو مسلک سے اگر الگ ہٹ کے ہم یہ کہتے شر سے بچنے کے لیے جانوں کو محفوظ رکھنے کے لیے بہت ضروری تھا کہ ہم یہ کہہ دیتے اور آج بھی ہے یہ وقت ہم یہ کہنا چاہیے کہ قرآن کریم کی پروپوز طلاق طلاق احسن فارم کو رائج کر دینا چاہیے جو تین طہر کی حالت میں ہے اور یہ تین طلاق ایک نشست میں اس کے رواج کو جو ہے کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کو جاری رکھا جائے تو مسئلہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ صاحب آپ بند کریے اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پڑ جاتی ہے یہ پڑ جاتی ہے تو وہ سوال کچھ کر رہے ہیں جواب کچھ اور جا رہا ہے جو ایفیڈیوٹ ہے ایفیڈیوٹ جو ہے جو پرسنل لا بورڈ کا ایفیڈیوٹ اس میں سبمٹ کیا ہے اس میں بھی مجھے تھوڑے سے آبجیکشن ہے وہ ہم نے مشاورت سے آبجیکشن مطلب ظاہر ہے کہ ہم کنسٹرکٹیو دماغ کے ساتھ سوچ رہے ہیں تو ہم نے سجیشن دیے پرسنل لا بورڈ کو کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کو آپ چینج کر دیجئے بہت ساری اس میں چیزیں ایسی ہیں تو ہمیں جو گیپ نظر آتا ہے وہ ایک تو یہ کہ یہ پہلے والا دور نہیں ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا کہ جس میں وہ لوگوں سے ڈائریکٹ اٹیچ تھے عورتیں بھی ڈائریکٹ اٹیچ ہوا کرتی تھیں مطلب اپنے مسائل لے کے آتی تھیں چاہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے تھرو ہوں وہ ایک عورت تھیں جب وہ سنتی تھیں تو انہیں یہ لگتا تھا کہ ہاں یہ بڑا سنگین مسئلہ ہے بہت سیریس ہے عورت پریشان ہے تو وہ جب جا کے نبی کے سامنے اپنی بات کو ایکسپریس کر رہی ہیں بتا رہی ہیں تو اس کے اندر ایک عورت کی نفسیات داخل ہو رہی ہے آج وہ سورس ہمارے پاس ختم ہو گیا کہ دارالقضائیں جتنی بھی ہیں اس کے اندر کہیں بھی عورت کا رول نظر نہیں آتا عورت ہے ہی نہیں تو فتویٰ چاہے مرد ہی دے لیکن عورت کا رول بیچ میں ضرور ہونا چاہیے اور اس سلسلے میں اگر میں آپ کو واقعات سناؤں کہ جو احادیث میں ہیں اور اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس قدر لبرٹی عورت کو دی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ یہاں بتانا چاہوں گی بڑا اچھا سا واقعہ ہے کہ ایک حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ تھی اور حضرت مغیث رضی اللہ عنہ تھے جو صحابی تھے وہ ان سے بہت محبت کرتے تھے اور ہر وقت چاہتے تھے کہ وہ مجھ سے شادی کر لیں لیکن روتے روتے ان کے پیچھے جاتے تھے داڑھی بھیگ جاتی تھی اور وہ منع کرتی تھی کہ مجھے آپ سے شادی نہیں کرنی ہے 1400 سال پہلے کی بات ہے تو یہ قصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور انہوں نے ان سے پوچھا حضرت مغیث سے تو انہوں نے کہا کہ میں ان سے نکاح کرنا چاہتا ہوں یہ منع کرتی ہیں تو آپ نے ان کو بلایا اور پوچھا کہ کیوں منع کرتی ہو اس سے نکاح کیوں نہیں کر لیتی تو کہا کہ یہ آپ کا حکم ہے تو آپ نے کہا کہ نہیں میرا حکم نہیں میری بس تم سے ایک درخواست ہے تو کہا پھر میں نہیں مانتی نبی کو کہہ رہی ہیں کہ میں نہیں مانتی تو وہ دور کہ جس میں عورت اتنی مطلب اپنی ایک کہنا چاہیے رائے رکھتی تھی اوپینین اس طرح کے ہزاروں واقعات ان سب چیزوں کو کبھی کوڈ نہیں کیا جا سکتا اس میں ہم نے جب اپنی موومنٹ شروع کی تھی 1994 میں اس میں ہم نے چار باتیں رکھی تھیں نمبر ایک یہ تھا کہ ایک کریکولم جو ہم مدرسوں کے لیے ہم نے ڈیزائن کیا تھا 150 سال پہلے وہ کریکولم آج مردوں کے لیے بھی اتنا یوزفل نہیں لگ رہا ہے اس میں بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ پاسبل ہے یہ کوئی اللہ نے نہیں بھیجا ہے یہ ہم نے بنایا ہے ڈیزائن کیا ہے آج کے دور کے حساب سے ہم پھر اس کو ری ڈیزائن کر سکتے ہیں اس میں عورت کا رول عورت کا ایریا آف ورک عورت کی سائیکلوجی اس میں نظر نہیں آتی
तो एक तो उसको औरत के हिसाब से नया करिकुलम डिज़ाइन करने की, जब आप सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, तो एक उसकी दूसरी बात जो कोडिफिकेशन की है कि कोडिफिकेशन बहुत ज़रूरी है कानून का, क्योंकि दुनिया का कितना भी बेहतरीन कानून हो, अगर उसका इस्तेमाल सही ना हो तो वो ख़राब हो जाता है, सड़ जाता है। कानून नहीं सड़ रहा है, हम लोग उससे सफ़र हो रहे हैं, हम परेशान हो रहे हैं। तो कानून जो है उसकी तजदीद, देखिए इस्लाम में एक एंगल ये है कि जैसे तीन तलाक को अभी कह रहे हैं कि भाई तीन तलाक वैलिड है, उसके लिए बहुत सारी अहादीस हैं, इसी तरह मैंने कुरान करीम की आपको प्रपोज तलाक बताई, ऐसे ही मौलाना थानवी ने अपने दौर में तमाम फुकहा को बुलाया था, तमाम मुफ्तियों को बुलाया, हर मसलक के अहले हदीस और अहल क्या कहते हैं शाफई और हनफी, सबसे कहा कि इस वक्त औरतें जो हैं उनके ऊपर बड़ा जुल्म हो रहा है, इसलिए तुम अपने फ़िक़ह से कोई अच्छा पॉइंट, औरतों के हक़ का पॉइंट निकाल के दो। तो सब ने एक दिया और बेसिकली उन्होंने एक निकाहनामा तैयार किया था जिसको हमने, जो उनकी किताब है अलहिलतुन नाजिज़ा, उसमें वो है, उसी को हमने बेस बना के नया निकाहनामा तैयार किया था। आज भी मैं आपसे बताती हूँ कि काजी मुजाहिद इस्लाम कासमी जो रहमतुल्लाह अलैह जो बोर्ड के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, उन्होंने हमें हमेशा वो बुलाते थे और बताते थे कि आप निकाहनामे में ये पॉइंट डालिए और ये पॉइंट डालिए, बहुत शौक से कहते थे। तो उन्होंने एक पॉइंट हमें सजेस्ट किया कि अगर मर्द जो है मासूम को तलाक दे, मासूम से मुराद है कि वो शरई रीजंस वहाँ पे ना पाए जा रहे हों, शरई रीज़न होना बहुत ज़रूरी है तलाक के लिए, पढ़ तो जाती है लेकिन वो फाइंड आउट होना बहुत ज़रूरी है, तो अगर ये ना पाए जाते हों तो मेहर का अमाउंट डबल हो जाएगा। उस पर फिर हमने मेहर पे डिस्कशन शुरू किया कि मेहर जो है मेरे फातमी जो उस ज़माने में था, तो मेरे फातमी को सिक्का राइजुल वक्त इस वक्त जो ट्रांसफ़र किया वो 500 रुपए कर दिए, किसी ने कहा कि भाई उसकी भी क्या वो कोई हैसियत नहीं है 500 रुपए की, तो 10 रुपए पे भी जो बम्बई में मेमन बरादरी है उनमें 10 रुपए पे भी मस्जिद में निकाह होता है, तो इतना बड़ा हक़ औरत का कि उससे ही पूछा जाना चाहिए, उसकी कोई हैसियत नहीं हो रही सोसाइटी में। तो हमने जब उस पर, तो एक शोलापुर के मुफ्ती साहब ने मुझे बुलाया और उन्होंने मुझे एक हदीस दिखाई और ये कहा कि इस वक्त अगर इसको ट्रांसफ़र करते हैं उस मेहर फातमी को जो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की आपने कहा कि मेरी बेटी का निकाह जाके ज़रा बेच के आओ, तुम्हारे पास क्या है, तो उन्होंने कहा एक चटाई है, एक घोड़ा है और एक ज़रा है, तो कहा जाओ जाके ज़रा बेच के आओ, तो ज़रा बिकी 475 दिरहम की। हाउ यू विल कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ 4,475 दिरहम कैसे करेंगे, क्योंकि जो खलीफा वक्त थे उस वक्त के उनकी सैलरी थी 300 दिरहम, तो मेहर उससे भी ज़्यादा था, तो आज की वैल्यू जो है वो 1,20,000 है। तो अगर मेहर का अमाउंट डबल होगा तो जो तबका, जिस तबके में ये मसाइल हैं उस तबके के ऊपर ये एक प्रेशर बिल्ट होगा कि वो, इसलिए हम कहते हैं कि जो मसाइल जो जानता है, जिसके मसले हैं उसी के पास हल भी होता है, और हम हल पेश कर रहे हैं, हम चाहते हैं, पर्सनल लॉ बोर्ड ने भी ये बात कही है, पर्सनल लॉ बोर्ड ने भी ये बात कही है कि ये होने दीजिए यूनिफॉर्म सिविल कोड को, हम इस पर इसको चैलेंज करें, लेकिन उसके बाद हम इंटरनल इसकी बात करेंगे, और मैं यहाँ दरख्वास्त करूँगी, यहाँ पे सब इंटेलेक्चुअल्स मौजूद हैं, कि इसकी डिमांड जारी रहनी चाहिए कि भाई ये चीज़ जो है ऐसी कोई जल्दी नहीं होनी चाहिए मर्द को कि वो एक ही सिटिंग में बैठ के 1-2-3 करें। तो इस तरह ये 4-5 मेरे सजेशन थे, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं मगर मुझे लग ये चीज़ें हैं। और दूसरी एक बात जो है वो मुझे महसूस होता है कि हमारे जो मामलात इस वक्त चल रहे हैं कि उसमें हमारे उलमा जो हैं उनका अवामी रब्त बहुत कम है, जो थिंक टैंक है उनका अवाम से डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। कोई ऐसा वक्त ऐसा होना चाहिए जो बादशाह भी करते थे, और शायद सेकुलर कंट्रीज़ में भी ऐसा होता है कि वंस इन अ वीक अवामुन नास अपने कोई भी उल्टे सीधे जो भी उनके सवाल हैं वो आके उलमा से पूछा करें कि मेरा ये मसला है, ये बताइए, ये मसला है, ये बताइए, तो वो सामने उसके आएंगे तो ये मसले दुरुस्त हो जाएंगे। तो मुझे लगता है कि अगर ये क्वेश्चन आंसर में होंगी तो बहुत सारी चीज़ें, मेरे पास तो पेपर थे लेकिन मैंने अभी उसको पढ़ा नहीं। जज़ाकल्लाह। आपने कई बातें रखी हैं और मैं यकीन से कह सकता हूं कि इसमें वो मुदब्बराना मिजाज है और जो हल की तरफ ले जाने वाली बातें हैं और ख़ालिस दीन और इंसानियत और सही हुकूक़ की बातें आपने रखी।